अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरार रियाज। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। नाजरीन, प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से दिलचस्प रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। नाजरीन, पाकिस्तान और चीन के दरमियान इक्तिसादी ताउन के एक नए दौर का आगाज हो रहा है। चीन के शहर हांगझो में मुनक़िदा पाक चीन बिजनेस टू बिजनेस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में मसनूई ज़हानत, नई तवानाई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल राब्तों समेत मुख्तलिफ शोबों में दर्जनों मुआहिदों पर दस्तखत किए गए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कॉन्फ्रेंस में शिरकत करते हुए दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए इक्तिसादी ताउन को CPEC-2 के तनाजुर में एक नई पेशरफ्त करार दिया। माहिरीन के मुताबिक ये ताउन न सिर्फ तजारत बल्कि जदीद टेक्नोलॉजी, एरोस्पेस और सनती तरक्की के शोबों में भी नई राहें खोलेगा। चीन के सूबा ज़ीजियांग के शहर हांगझो में गुज़िश्ता दिनों मुनक्किदा एक सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान और चीन की दर्जनों कंपनियों ने मसनूई ज़हानत, नई तवानाई और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के इरादे के मुआहिदों पर दस्तखत किए। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हांगझो में होने वाली सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और पाकिस्तान और चीन की कंपनियों के दरमियान मुख्तलिफ मुफ़ाहमती याददाश्तों और ताउन के मुआहिदों का मुशाहिदा किया। पाक चीन B2B सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के मकाम पर 1000 मुरब्बा मीटर पर मुश्तमिल हॉल में सैकड़ों मुज़ाकराती मेज़ें सुबह से शाम तक सरगर्मियों से भरी रहीं। चीन गुज़िश्ता एक दहाई से ज़ायद अरसे से पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है, जबकि CPEC के ज़रिए तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर शोबों में नुमायाँ पेशरफ्त हासिल की गई है। अब दोनों ममालिक CPEC-2 के तहत ताउन के नए मरहले की जानिब बढ़ रहे हैं, जिसमें डिजिटल राब्तों, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और एरोस्पेस जैसे नए शोबों में ताउन को वुसअत देने पर तवज्जो दी जा रही है। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात अब सिर्फ तिजारत और इंफ्रास्ट्रक्चर तक महदूद नहीं रहे, बल्कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ भी दो तरफ़ा ताउन का अहम हिस्सा बनता जा रहा है। वज़ीर मुमलिकत बराए माहौलियाती तब्दीली शरास मनसब अली खान खरल ने ग्लेशियर्स, साफ तवानाई और आलूदगी के कंट्रोल के शोबों में चीन के साथ मुश्तरका इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ग्लेशियर मैनेजमेंट के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम की तजवीज़ भी पेश की। माहिरीन के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली के बढ़ते हुए खतरात के पेश नज़र पाक चीन ताउन खित्ते के लिए अहम साबित हो सकता है। पाकिस्तान की वज़ीर मुमलिकत बराए माहौलियाती तब्दीली ने चीन के साथ ग्लेशियर, साफ तवानाई और आलूदगी के कंट्रोल के शोबों में मुश्तरका इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया है और कहा है कि माहौलियाती ताउन दोनों ममालिक के दो तरफ़ा ताल्लुकात की अहम तरीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौराए चीन से कबल शिज़रा मनसब अली खान ने चाइना ग्लोबल टेलीविज़न नेटवर्क को इंटरव्यू देते हुए कहा कि पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात गुज़िश्ता 75 बरसों में गैर मामूली लचक और मजबूती का मुज़ाहिरा करते रहे हैं। उन्होंने कहा कि माजी में दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बुनियादी तौर पर इंफ्रास्ट्रक्चर, तिजारत और सलामती के शोबे नुमायाँ रहे। ताहम अब ताल्लुकात के इर्तका के साथ माहौलियाती ताउन को भी मरकज़ी हैसियत हासिल हो रही है। वज़ीर मुमलिकत ने पाकिस्तान और चीन के दरमियान माहौलियाती ताउन के मुख्तलिफ मुमकिना शोबों की निशानदही करते हुए ग्लेशियर मैनेजमेंट पॉलिसी की तैयारी के लिए एक मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम की तजवीज़ भी पेश की है। चीन के शेंझो 23 इंसान बर्दार खलाई मिशन की कामयाब लॉन्चिंग पर हांगकांग में खुशी और फख्र के फज़ा कायम। हांगकांग के चीफ एग्जीक्यूटिव जॉन ली ने मिशन के हमले को मुबारकबाद देते हुए कहा कि चीन ने 3 दहाइयों की मुसलसल मेहनत से आलमी खलाई ताकत का मकाम हासिल किया है। इस मिशन की खास बात हांगकांग की पहली पेलोड एक्सपर्ट ली जियांग की शमूलियत है, जो कौमी खलाई प्रोग्राम में हांगकांग के बढ़ते हुए किरदार की अलामत करार दी जा रही है। हांगकांग खुसूसी इंतज़ामी इलाके के चीफ एग्जीक्यूटिव जॉन ली ने गुज़िश्ता दिनों शेंज़ो 23 इंसान बरदार खलाई मिशन की कामयाब लॉन्चिंग पर दिली मुबारकबाद पेश करते हुए अमले को खिराज तहसीन पेश किया और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मिशन में हांगकांग की पहली पे लोड एक्सपर्ट ली जियाइंग भी शामिल हैं, जो कौमी खलाई मिशन का हिस्सा बनने वाली हांगकांग की पहली खलाबाज हैं। जॉन ली ने कहा कि चीन के इंसान बरदार खलाई प्रोग्राम ने 30 साल से ज़ायद अरसे में गैर मुतज़लज़ल अज़्म, दूर अंदेशी, स्ट्रेटजिक मनसूबाबंदी और गैर मामूली इस्तकामत के ज़रिए एक बड़ी खलाई ताकत बनने का हदफ हासिल किया है।
انہوں نے کہا کہ یہ مشن نہایت اہمیت کا حامل ہے کیونکہ یہ نہ صرف 15ویں 5 سالہ منصوبے کے دوران پہلا انسان بردار خلائی مشن ہے بلکہ پہلی بار ہانگ کانگ کی پے لوڈ ایکسپرٹ بھی اس میں شامل ہوئی ہیں، جس پر تمام ہانگ کانگ کے شہری فخر اور خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ جان لی کے مطابق مرکزی حکومت کی بھرپور حمایت کے ساتھ ہانگ کانگ اب قومی خلائی ترقی میں صرف معاون کے بجائے عملی کردار ادا کرنے والے حصے میں تبدیل ہو رہا ہے۔ شینزو 23 مشن میں شامل ہانگ کانگ کی پہلی خاتون خلاباز لائی کیانگ نوجوانوں کے لیے نئی امید اور حوصلے کی علامت بن گئی ہیں۔ تاریخی خلائی سفر کے موقع پر ہانگ کانگ میں شہریوں نے براہ راست نشریات دے کر خوشی کا اظہار کیا۔ ماہرین کا کہنا ہے یہ کامیابی صرف ایک فرد کی نہیں بلکہ قومی خلائی ترقی میں ہانگ کانگ کے بڑھتے ہوئے کردار کا ثبوت بھی ہے۔ گزشتہ دنوں شینزو 23 انسان بردار خلائی جہاز کی کامیاب لانچنگ نے ہانگ کانگ میں بڑے پیمانے پر فخر کے جذبات اور جوش و خروش پیدا کیا ہے، جبکہ خاص توجہ پے لوڈ ایکسپرٹ لی جیا انگ پر مرکوز رہی، جو ہانگ کانگ خصوصی انتظامی خطے سے خلا میں جانے والی پہلی خلاباز ہیں۔ 43 سالہ لی جیا انگ نے تاریخ رقم کرتے ہوئے ہانگ کانگ کی پہلی اور ملک کی چوتھی خاتون خلاباز کے طور پر خلا کا سفر کیا ہے۔ لانچ سے قبل ہانگ کانگ میں شہریوں، نوجوانوں اور مختلف نمائندوں نے ایک کمیونٹی سینٹر میں جمع ہو کر لانچ سینٹر سے نشر ہونے والی براہ راست نشریات دیکھی اور اس تاریخی لمحے کے گواہ بنے۔ شرکاء نے اس کامیاب لانچنگ اور لی جیا انگ کی شمولیت کو چین کی قومی ترقی میں ہانگ کانگ کے بڑھتے ہوئے کردار کی علامت قرار دیا اور اسے نوجوان نسل کے لیے حوصلہ افزا قرار دیا۔ ہانگ کانگ قانون ساز کونسل کی رکن کوک فو یونگ نے کہا کہ یہ کامیابی نہ صرف انفرادی کارکردگی ہے بلکہ ہانگ کانگ کے قومی خلائی ترقی میں فعال انضمام کا ایک سنگ میل بھی ہے، جو نوجوانوں کو خواب دیکھنے، محنت کرنے اور عزم کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام دیتی ہے۔ دنیا بھر کے رہنما سفارتکاری اور اقتصادی تعاون کے لیے چین کا رخ کر رہے ہیں۔ رواں برس متعدد ممالک کے سربراہان مملکت اور حکومت نے چین کے دورے کیے، جن میں روس، تاجکستان اور پاکستان کے رہنما شامل ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق عالمی غیر یقینی کی صورتحال کے باوجود چین کو ایک مستحکم اور قابل اعتماد شراکت دار کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، جبکہ چین کی اقتصادی طاقت اور سفارتی کردار مزید مضبوط ہو رہا ہے۔ بڑی مغربی معیشتوں سے لے کر ایشیا اور لاطینی امریکہ کے مختلف ممالک تک غیر ملکی رہنماؤں کی ایک بڑی تعداد نے چین کو سفارتکاری اور اقتصادی تعاون کے لیے ایک اہم منزل کے طور پر منتخب کیا ہے، جو چین کی مستحکم ترقی اور کھلے پن پر اعتماد کی عکاسی ہے۔ رواں سال کے آغاز سے اب تک متعدد ممالک کے رہنما چین کے دورے کر رہے ہیں، جس سے چین کی سفارتی سرگرمیوں میں مسلسل اضافہ اور نئے ریکارڈز قائم ہو رہے ہیں۔ صرف مئی کے مہینے میں تاجکستان کے صدر امام علی رحمان، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے چین کے دورے کیے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی حالیہ دنوں چین کا کامیاب دورہ کیا۔ مختلف ملکی حالات کے باوجود ممالک کے درمیان استحکام، تعاون اور ترقی کے حصول کے اہداف میں نمایاں ہم آہنگی پائی جاتی ہے، اور چین کو ایک قابل اعتماد اور مستحکم شراکت دار کے طور پر منتخب کرنا کئی ممالک کی ترجیح بنتا جا رہا ہے۔ چین میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو رجحان مسلسل مضبوط ہو رہا ہے۔ رواں سال کی ابتدائی 4 ماہ کے دوران غیر ملکی سرمایہ کاری سے قائم کمپنیوں کی تعداد 20,000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ ہائی ٹیک شعبوں میں سرمایہ کاری میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ماہرین کے مطابق جدید ٹیکنالوجی، تحقیق اور ترقی کے شعبوں میں تیزی سے بڑھتی ہوئی سرمایہ کاری چین کی معیشت پر عالمی اعتماد کی عکاسی کرتی ہے۔ چین میں جنوری سے اپریل کے دوران غیر ملکی سرمایہ کاری سے قائم ہونے والی کمپنیوں کی تعداد 20,113 تک پہنچ گئی ہے، جو سال بسال 6.8% اضافہ ظاہر کرتی ہے، جبکہ حقیقی غیر ملکی سرمایہ کاری 288 ارب یوان رہی، جو تقریباً 42 ارب امریکی ڈالر کے برابر ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق ہائی ٹیک شعبوں میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا، جہاں ان شعبوں میں سرمایہ کاری 116.33 ارب یوان تک پہنچ گئی، جو سال بسال 20% سے زائد اضافہ ہے اور مجموعی ملکی سرمایہ کاری کا 40% سے بھی زیادہ حصہ بنتی ہے۔ تحقیق و ترقی، ڈیزائن سروسز، کمپیوٹر اور آفس آلات کی تیاری اور الیکٹرانک اور کمیونیکیشن آلات کی صنعتوں میں بھی مضبوط اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ سوئٹزرلینڈ، فرانس اور امریکہ کی جانب سے چین میں سرمایہ کاری میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔
इस वक्त चीन में मजमूई गैर मुल्की बराह रास्त सरमाया कारी 3.6 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर से तजावुज कर चुकी है। चीन की जहाज साजी सनत ने एक और आलमी संगमील उबूर कर लिया है। रवा साल की पहली तिमाही में इंतहाई बड़े खाम तेल बरदार बहरी जहाज़ों के 92% आलमी ऑर्डर चीनी शिपयार्ड्स ने हासिल किए। माहिरीन के मुताबिक जदीद दोहरी ईंधन टेक्नोलॉजी और तेज़ रफ्तार तामीराती सलाहियत ने चीन को आलमी शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री में नुमाया बरतरी दिलाई है। चीन की जहाज साजी की सनत ने रवां साल की पहली सहमाही के दौरान नई कामयाबियां हासिल करते हुए इंतहाई बड़े खाम तेल बरदार बहरी जहाज़ों के आलमी ऑर्डर्स का 92% हिस्सा अपने नाम कर लिया। आदाद शुमार के मुताबिक जनवरी से मार्च के दौरान चीनी शिप यार्ड्स को इंतहाई बड़े खाम तेल बरदार बहरी जहाज़ों के 67 ऑर्डर्स मौसूल हुए, जिसके बाद इनकी तामीराती सरगर्मियों का शेड्यूल 2030 तक जा पहुंचा है। बुनियादी टैंकर साजी टेक्नोलॉजी में मुसलसल पेशरफ्त के बायस चीन ने मेथनॉल और इमोनिया से चलने वाले जदीद दोहरी ईंधन के निज़ाम पर मुकम्मल महारत हासिल कर ली है। दूसरी जानिब पैदावारी इस्तेदाद में मुसलसल बेहतरी ने चीनी शिप यार्ड्स को ये सलाहियत दी है कि वो एक इंतहाई बड़े खाम तेल बरदार बहरी जहाज़ की तैयारी का दौरानिया तकरीबन 1 साल में मुकम्मल कर लेते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी और आलमी मंडी के रुझानात की दुरुस्त पेशगोई की बदौलत चीनी जहाज साझेदारों को इंतहाई बड़े खाम तेल बरदार बहरी जहाज़ों के नए ऑर्डर्स में नुमाया इजाफा देखने में आ रहा है। चोंगचिंग पे मुनक़िदा वेस्टर्न चाइना इंटरनेशनल फेयर फॉर इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड में मसनूई जहानत पर मबनी मैन्युफैक्चरिंग मरकज़ी तवज्जो बनी रही है। 4 रोज़ा नुमाइश में जदीद सनती टेक्नोलॉजी, स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग और डिजिटल तब्दीली के मंसूबों को भरपूर अंदाज में पेश किया गया। माहिरीन के मुताबिक ये मेला चीन की तेज़ी से बदलती हुई सनत हिकमत अमली की वाज़ेह अक्कासी करता है। जनूब मगरबी चीन के अहम सनती शहर चोंगचिंग में मुनक़िदा 8वां वेस्टर्न चाइना इंटरनेशनल फेयर फॉर इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड गुज़िश्ता दिनों इख्तिताम पजीर हुआ, जहां मसनूई जहानत पर मबनी मैन्युफैक्चरिंग तवज्जो का मरकज़ बनी रही। 4 रोज़ा इस तिजारती मेले में मगरबी चीन की रिवायती सनतों को डिजिटल जिद्दत और स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग में तब्दील करने के अमल को नुमाया अंदाज में पेश किया गया। नुमाइश में जदीद टेक्नोलॉजी और हाई टेक मसनूआत की भरपूर नुमाइश की गई, जो चोंगचिंग में जारी सनती तब्दीली की अक्कासी करती है। मकामी हुकाम मैन्युफैक्चरिंग शोबे की मसनूई जहानत से मुताल्लिक ज़रूरियात का जायज़ा लेकर कंपनियों को बराह रास्त टेक्नोलॉजी सर्विस फराहम करने वाले इदारों से जोड़ रहे हैं। मेले के दौरान 200 से ज़ायद बड़े मंसूबों पर दस्तखत किए गए, जिनमें 80% मंसूबे मैन्युफैक्चरिंग शोबे से मुताल्लिक थे। 1.5 लाख मुरबा मीटर रकबे पर मुहित इस साल की नुमाइश में 50 ममालिक और खित्तों से तकरीबन 1400 कंपनियों ने शिरकत की, जबकि बरतानिया इस मेले में मेहमान खुसूसी मुल्क के तौर पर शामिल हुआ। चीन के सूबा गुएचो में पोल्ट्री फार्म्स में ज़हीन इंस्पेक्शन रोबोट्स ने जदीद ज़रिए टेक्नोलॉजी की नई मिसाल कायम की। ये रोबोट खुदकार तरीके से मुर्गियों की सेहत और अफजाइश का जायजा लेते हैं, जिससे वक्त की बचत और पैदावार में इजाफा हो रहा है। माहिरीन के मुताबिक मसनूई ज़हानत और ऑटोमेशन मुस्तकबिल की ज़राअत में अहम किरदार अदा करेंगे। जनूब मगरबी चीन के सूबे ग्वाइचू के एक दही इलाके में वाक़े पोल्ट्री फार्म में नए स्टाफ मेंबरान के तौर पर ज़हीन इंस्पेक्शन रोबोट्स काम की रफ्तार को तेज़ कर रहे हैं, जिनकी तैनाती से अफरादी क़ुव्वत में नुमायां कमी और पैदावारी कारकर्दगी में इजाफा हुआ है। ये जदीद टेक्नोलॉजी टोंग रेंज शहर की जियांगको काउंटी के पोल्ट्री फार्मों में इस्तेमाल की जा रही है, जहां स्मार्ट रोबोट्स पहले से तयशुदा रास्तों पर खुदकार तौर पर चक्कर लगाते हुए पिंजरों का मुआयना करते हैं और मुर्गियों की सेहत और अफजाइश की हालत का जायज़ा लेते हैं। ये रोबोट्स रोज़ाना 2 मरतबा मुआयना करते हैं और हर दौरानिया तकरीबन 1 से 2 घंटे पर मुश्तमिल होता है, जिससे इंसानी अमले को दीगर अहम उमूर पर तवज्जो देने का मौका मिल जाता है। रोबोट्स के अलावा इन फॉर्मों में मुकम्मल तौर पर खुदकार अफजाइशी और अंडों की प्रोसेसिंग लाइनें भी नस्ब की गई हैं, जिससे पूरे अमल को डिजिटल बुनियादों पर मुनज़्ज़म किया जा रहा है। जबकि पहली सहमाही में अंडों की पैदावार 7400 टन तक पहुंच गई और इसकी मजमूई मालियत 112 मिलियन युआन रही। चीन ने गहरे समुद्र में मटेरियल की पायदारी से मुतालिक दुनिया का तवील तरीन तजुर्बा कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। 537 रोज तक 11,000 मीटर की गहराई में जारी रहने वाले इस तजुर्बे से हासिल शुदा नताइज मुस्तकबिल में समुद्री आलात और हिफाजती
کوٹنگز کی تیاری میں اہم کردار ادا کریں گے۔ ماہرین کے مطابق یہ کامیابی گہرے سمندر کی تحقیق میں چین کی بڑھتی ہوئی صلاحیت کا ثبوت ہے۔ چین نے گہرے سمندر میں میٹیریل کے زنگ آلود ہونے اور اس کی سطح کے خراب ہونے سے متعلق 537 روزہ تجربہ کامیابی سے مکمل کر لیا ہے، جسے اس نوعیت کا دنیا کا طویل ترین تجربہ قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ بات چائنا اسٹیٹ شپ بلڈنگ کارپوریشن لمیٹڈ نے بتائی۔ 1 سال سے زائد عرصے تک 11,000 میٹر کی گہرائی میں رہنے کے بعد حاصل کیے گئے نمونوں سے مختلف حفاظتی کوٹنگز کی کارکردگی کے اہم نتائج سامنے آئے ہیں، جو مستقبل میں سمندری ماحول میں طویل مدتی میٹیریل کے ڈیزائن کے لیے کلیدی ڈیٹا فراہم کرتے ہیں۔ یہ تجربہ بنیادی طور پر 10,000 میٹر گہرے سمندری ماحول میں میٹیریل اور کوٹنگز کی پرفارمنس کو جانچنے کے لیے کیا گیا تھا، تاکہ انتہائی دباؤ اور سخت حالات میں ان کی کارکردگی کا جائزہ لیا جا سکے۔ انتظامیہ کے مطابق اس تجربے سے مستقبل میں مختلف آلات کی قابل اعتماد کارکردگی اور حفاظت میں نمایاں اضافہ ممکن ہوگا۔ بیجنگ میں ہائی اسکول طلباء کے لیے منعقدہ روبوٹ فٹ بال ٹورنامنٹ نے ٹیکنالوجی اور کھیل کو یکجا کر دیا۔ طلباء کی تیار کردہ خودکار روبوٹ ٹیموں نے پاسنگ، دفاع اور گول سکورنگ جیسی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ ماہرین کا کہنا ہے ایسے مقابلے نوجوان نسل میں مصنوعی ذہانت اور پروگرامنگ کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں بیجنگ کے ہائیدین ڈسٹرکٹ میں ہائی اسکول سطح پر ہیومنوائڈ روبوٹ فٹ بال مقابلوں کا فائنل منعقد ہوا، جہاں اسٹیڈیم میں موجود طلباء نے اپنے روبوٹ کھلاڑیوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی اور فضا نعروں سے گونجتی رہی۔ چائنا میڈیا گروپ اور ہائیدین ضلعی انتظامیہ کے اشتراک سے منعقدہ یہ 2 روزہ ایونٹ ملک کے پہلے روبوٹ فائنل ٹورنامنٹ کا اختتامی مرحلہ تھا، جو خاص طور پر ہائی اسکول طلباء کے لیے ترتیب دیا گیا تھا۔ یہ مکمل مقابلہ 6 ہفتوں پر محیط رہا، جس میں بیجنگ سمیت مختلف علاقوں سے 44 اسکول ٹیموں نے حصہ لیا، جبکہ طلباء نے ان کے لیے ایک ایسا کوڈ تیار کیا جو میدان کی شناخت، حرکت، پاسنگ، دفاع اور گول سکورنگ جیسے افعال کو ممکن بناتا ہے۔ اگرچہ یہ روبوٹس انسانی کھلاڑیوں کی رفتار اور مہارت سے ابھی کافی دور ہیں، تاہم میچ کے دوران ان کی کارکردگی نے شائقین کو خوب محسوس کیا اور ہال میں جوش و خروش کی فضا قائم رہی۔ معروف اسکالر ڈیوڈ فرگوسن نے کہا کہ شی یونگ میں گزشتہ 75 سالوں کے دوران ہونے والی ترقی انسانی حقوق سے متعلق چین کے عملی موقف کی عکاسی کرتی ہے۔ ان کے مطابق انسانی حقوق کا اصل معیار عوام کو بہترین زندگی، تعلیم، صحت اور فلاحی سہولیات کی فراہمی ہے، اور شی یونگ میں انہی شعبوں میں نمایاں ترقی دیکھی گئی ہے۔ چین کے خود اختیار علاقے شیزانگ کی پرامن آزادی کے بعد گزشتہ 75 برسوں میں ہونے والی ترقی انسانی حقوق سے متعلق چین کے عملی اور نتیجہ خیز موقف کی کامیابی کا ثبوت ہے۔ یہ بات معروف اسکالر ڈیوڈ ڈبلیو فرگوسن نے کہی۔ سی جی ٹی این کو دیے گئے ایک انٹرویو میں چائنا فارن لینگویجز پریس کے اعزازی چیف انگلش ایڈیٹر ڈیوڈ فرگوسن نے کہا کہ مغربی ممالک کی بے بنیاد تنقید کے باوجود شیزانگ میں مسلسل بہتر ہوتا معیار زندگی انسانی حقوق کے میدان میں ایک بڑی کامیابی ہے۔ ڈیوڈ فرگوسن کے مطابق انسانی حقوق کو صرف انتخابات، ووٹ، آزادی اظہار یا سیاسی عمل کے تناظر میں نہیں دیکھا جا سکتا، بلکہ اس کا اصل پیمانہ عوام کو بہتر زندگی کی فراہمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو سر پر چھت، خوراک، لباس، بچوں کے لیے تعلیم، محفوظ ماحول، صحت اور فلاحی سہولیات درکار ہوتی ہیں، اور چین نے شیزانگ میں پرامن آزادی کے بعد انہی عملی نتائج پر توجہ مرکوز رکھی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ترقی پذیر ممالک کے عوام کو حقیقی نتائج کی ضرورت ہوتی ہے، اور شیزانگ میں ہونے والی مسلسل ترقی اس حقیقت کا واضح ثبوت ہے۔ شیزانگ کی پرامن آزادی کے 17 نکاتی معاہدے کی 75ویں سالگرہ منائی گئی، جسے خطے کی جدید ترقی اور قومی یکجہتی کی بنیاد قرار دیا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس معاہدے نے شیزانگ کو جاگیردارانہ نظام اور بیرونی مداخلت سے نکال کر جدید ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ گزشتہ دنوں شیزانگ کی پرامن آزادی کے 17 آرٹیکل معاہدے کی دستخطی کی 75ویں سالگرہ منائی گئی، جسے ایک تاریخی موڑ قرار دیا جاتا ہے، جس نے صدیوں پر محیط جاگیردارانہ نظام اور غیر ملکی سامراجی مداخلت کا خاتمہ کیا اور اس علاقے کو جدیدیت، قومی یکجہتی اور ترقی کی راہ پر گامزن کیا، جس کے ثمرات آج بھی جاری ہیں۔
یہ وہ لمحہ تھا جس نے اس خطے اور اس کے عوام کو بیرونی سامراجی تسلط سے آزادی دلائی۔ تاہم مغربی دنیا نے کئی دہائیوں سے اس تاریخ کو دوبارہ لکھنے کی کوشش کی ہے اور اس معاہدے پر دستخط کو جبر قرار دیا ہے۔ چائنا گلوبل ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو انٹرویو دیتے ہوئے چائنا تیپتالوجی ریسرچ سینٹر کے انسٹیٹیوٹ آف ہسٹری کی محقق لیانگ جون یان نے کہا کہ مغرب جھوٹے دعووں کے ذریعے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ معاہدہ زبردستی تھوپا گیا تھا اور پہلے سے تیار تھا۔ انہوں نے کہا کہ شیزانگ چین کا آخری خطہ تھا جہاں سامراجی طاقتوں کا اثر باقی تھا، تاہم آج یہ خطہ مکمل طور پر تبدیل ہو چکا ہے۔ ماہرین کے مطابق گزشتہ 75 برسوں میں شیزانگ نے گہری ترقی کی ہے، جہاں جدت کے ساتھ ساتھ مقامی ثقافت بھی محفوظ ہے، جبکہ قومی اتحاد اور استحکام کے تحفظ کے لیے علیحدگی پسندی اور تاریخی تحریف کے خلاف اقدامات جاری ہیں۔ شیزانگ میں صاف توانائی پر مبنی جدید ہیٹنگ سسٹم نے عوام کی روزمرہ زندگی بدل دی ہے۔ ماضی میں لوگ سردیوں میں یاک کے گوبر کو ایندھن کے طور پر استعمال کرتے تھے، مگر اب جدید نظام کے ذریعے گھروں کو آسانی سے گرم رکھا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ منصوبہ خطے میں جدید سہولیات اور ماحول دوست ترقی کی اہم مثال ہے۔ جنوب مغربی چین کے خود اختیار علاقے شیزانگ میں لوگوں کی زندگیوں میں نمایاں تبدیلی آئی ہے، جہاں صاف اور جدید ہیٹنگ سسٹم نے روزمرہ معمولات کو بدل دیا ہے اور سردیوں کو زیادہ آرام دہ بنا دیا ہے۔ ماضی میں یہاں کے لوگ اپنے خاندان کو سردیوں سے بچانے کے لیے یاک کے گوبر کی تلاش میں روزانہ میلوں کا سفر کرتے تھے، جو ایک مشکل اور صدیوں پرانا معمول تھا۔ 2023 میں شیزانگ میں صاف توانائی پر مبنی ہیٹنگ سسٹم کا آغاز کیا گیا، جس کے تحت خطے کے تمام 6 شہروں اور ایک پریفیکچر میں پائلٹ منصوبے شروع کیے گئے تاکہ کسانوں اور چرواہوں کی ضروریات پوری کی جا سکیں۔ آج مقامی افراد کے لیے حرارتی نظام اتنا آسان ہو چکا ہے کہ وہ صرف سوئچ آن کر کے گھریلو آلات استعمال کر سکتے ہیں، جبکہ یاک کا گوبر اب ضروریات کے بجائے ثقافتی یاد کے طور پر رہ گیا ہے۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے یہ علاقہ جدید سماجی نظام اور عوامی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے کہ چین نے بلوچستان میں ہونے والے دہشت گردانہ حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے پاکستان کے ساتھ انسداد دہشت گردی تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان ماؤ ننگ نے کہا کہ چین ہر قسم کی دہشت گردی کی سخت مخالفت کرتا ہے اور پاکستان کے امن و استحکام کے لیے اپنی حمایت جاری رکھے گا۔ چین نے پاکستان کے جنوب مغربی صوبہ بلوچستان میں ہونے والے دہشت گرد حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے ہر قسم کی دہشت گردی کی مخالفت کا اعادہ کیا ہے۔ یہ بات چینی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے گزشتہ دنوں بیجنگ میں ایک پریس بریفنگ کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ چین نے اس حملے سے متعلق رپورٹس کا نوٹس لیا ہے اور اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ چین متاثرین کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ چین دہشت گردی کی تمام اقسام کی سختی سے مخالفت کرتا ہے اور پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی کوششوں، سماجی یکجہتی اور استحکام کے تحفظ اور عوام کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے بھرپور حمایت جاری رکھے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ چین خطے میں امن و سلامتی کے فروغ کے لیے پاکستان کے ساتھ انسداد دہشت گردی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا خواہاں ہے۔ چینی وزارت خارجہ نے وزیر اعظم شہباز شریف کے حالیہ دورہ چین کو دونوں ممالک کے تعلقات کے لیے اہم پیش رفت قرار دیا ہے۔ ترجمان ماؤ ننگ کے مطابق اس دورے نے پاک چین اسٹریٹجک تعاون، عملی شراکت داری اور بین الاقوامی امور میں قریبی روابط کو مزید مضبوط کیا ہے۔ دونوں ممالک نے سی پیک سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ چینی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے گزشتہ دنوں ایک پریس بریفنگ میں کہا کہ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کا حالیہ دورہ چین دونوں ممالک کے درمیان خصوصی دوستی کو مزید مستحکم اور بلند سطح تک لے جانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ دورہ ایسے وقت میں ہوا جب چین اور پاکستان سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ ماؤ ننگ نے وزیر اعظم شہباز شریف کے حالیہ دورے کی 3 نمایاں خصوصیات بیان کرتے ہوئے کہا کہ پہلی اہم بات دونوں ممالک کے سربراہان کی سفارتکاری ہے، جس نے چین پاکستان تعلقات کی اسٹریٹجک اہمیت کو اجاگر کیا۔ اس دوران صدر شی جن پنگ اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان تفصیلی ملاقات ہوئی، جس میں دونوں ممالک نے پاک چین ہمہ موسمی اسٹریٹجک تعاون کو مزید گہرا کرنے اور پاک چین ہم نصیب معاشرے کی تعمیر تیز کرنے پر اتفاق کیا۔
چینی ترجمان کے مطابق دوسری اہم خصوصیت عملی تعاون ہے، جس نے دونوں ممالک کے تعلقات کی باہمی فائدہ مند نوعیت کو نمایاں کیا۔ تیسری اہم خصوصیت بین الاقوامی سطح پر قریبی رابطہ اور تعاون ہے، جس نے پاک چین تعلقات کے قائدانہ کردار کو اجاگر کیا۔ دونوں فریقوں نے عالمی اور علاقائی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ پاکستانی فریق نے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر صدر شی جن پنگ کی 4 نکاتی تجاویز کی حمایت کی، جبکہ چین نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ اب باری ہے سیگمنٹ چائنا رپورٹ کی۔ چین اور پاکستان کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں پاک چین آرٹ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ دونوں ممالک کے فنکاروں نے موسیقی، رقص اور روایتی سازوں کے ذریعے پاک چین دوستی کو خوبصورت انداز میں خراج تحسین پیش کیا۔ چین اور پاکستان کے درمیان سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر چین پاکستان آرٹ فیسٹیول شاندار انداز میں منعقد کیا گیا، جس میں دونوں ممالک کے فنکاروں نے موسیقی، رقص اور روایتی سازوں کے ذریعے پاک چین دوستی کو خوبصورت انداز میں خراج تحسین پیش کیا۔ یہ میں نے سانگ جو بھی گایا ہے اس کا مطلب ہے وائی آر دا فلاورس سو ریڈ، دا میننگ لائک دا مین پرپز آف دا لائک جو اس کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ چائنیز اور پاکستانی دونوں ممالک کو آپس میں قریب لایا جائے، ان کے لوگوں کو آپس میں بہترین سے بہترین کے تعلقات بنائے جائیں۔ تقریب کی مہمان خصوصی پارلیمانی سیکرٹری برائے قومی ورثہ و ثقافت ڈویژن فرح ناز اکبر تھیں، جبکہ چینی سفارت خانے کے ثقافتی کونسلر چن پھنگ نے بطور مہمان اعزاز شرکت کی۔ آرٹ فیسٹیول میں چینی اور پاکستانی فنکاروں کی پرفارمنسز نے محبت، ثقافتی ہم آہنگی اور عوامی قربت کے جذبات کو بخوبی اجاگر کیا، جبکہ موسیقی اور روایتی رقص نے شاہراہ ریشم کے مشترکہ تہذیبی اساس کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ اس موقع پر فرح ناز اکبر نے کہا کہ پاک چین تعلقات صرف سفارتی روابط تک محدود نہیں، بلکہ یہ عوامی اعتماد، ثقافتی ہم آہنگی اور مشترکہ ترقی کا مظہر ہے۔ جو یہ ان کا وفد آیا ہے ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھی پرفارمنس کی ہے ثقافتی اعتبار سے، تو میں اس کو ماسٹر پیس کہوں گی، اسپیشلی اس میں جو ایک ایکٹر، آئی وڈ کال ہم این ایکٹر بیکاز وہ جس طرح ماسک چینج کر رہا تھا اور فیسز چینج کر رہا تھا، مجھے اپنا بچپن یاد آ گیا جب ہم جادوگر دیکھتے تھے یا میجیشنز کے شوز دیکھتے تھے، تو بالکل ہی بہیو لائک اے میجیشین، اٹ واز ایکسلنٹ۔ اس موقع پر چینی سفارت خانے کے ثقافتی کونسلر چن پھنگ نے اپنے خطاب میں کہا کہ سال رواں چین اور پاکستان کے درمیان سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ نہ صرف ایک تاریخی سنگ میل ہے، بلکہ یہ دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کی بھی عکاس ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین اور پاکستان کے تعلقات وقت کے ساتھ مزید گہرے ہوئے ہیں اور یہ صرف حکومتی سطح تک محدود نہیں، بلکہ عوامی روابط، ثقافتی تبادلے اور باہمی اعتماد پر مضبوط بنیاد رکھتے ہیں۔ لیکن یہ جو میوزک ہے یہ ان کی کوئی بارڈر نہیں ہے، تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے بیٹھنے کا بھی بہانہ ہے، ایک دوسرے کی خدمتوں کو کاوشوں کو اکنالج بھی کرنا ہے، کیونکہ چائنیز ہمارا ایک لازوال دوست ہے، تو اسی چائنیز لوگوں کے ساتھ مل کے جو کہ اپنے ملک سے چھوڑ کے جہاں پاکستان میں رہ رہے ہیں، پاکستانی کمپنیوں میں، چائنیز کمپنیز میں کام کر رہے ہیں، وہ اپنا سب کچھ یہاں پہ انہوں نے داؤ پہ لگایا ہوا ہے، تو لیکن ان کو پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے بھی ایک انکریجمنٹ ملتی ہے جب ہم ان کی ثقافت کو، کلچر کو پروموٹ کرتے ہیں۔ تقریب کا یادگار لمحہ سی ایم جی کی خصوصی میوزیکل پیشکش دھڑکن تھا، جس نے پاک چین دوستی کے تاریخی اور جذباتی رشتے کو نہایت مؤثر انداز میں اجاگر کیا۔ فیسٹیول کے اختتام پر اس عزم کا اعادہ کیا گیا کہ پاک چین دوستی مستقبل میں بھی محبت، اعتماد اور تعاون کی نئی منزلیں طے کرتی رہے گی۔ پروگرام چائنا ٹوڈے میں اب چلتے ہیں سیگمنٹ نیو ویژن کی جانب۔ شمالی پاکستان میں دنیا کے بڑے پہاڑی سلسلہ کھوکھرا کرم میں قدرتی حسن سے مالا مال
वादी गिलगित जहां दन्योर के मकाम पर एक ऐसी जगह है जो कुर्बानी, मेहनत और दोस्ती की लाजवाब दास्तान सुनाती है। वो कब्रिस्तान जहां चीनी इंजीनियर्स और मजदूर अब्दी नींद सो रहे हैं, जिन्होंने चीन को पाकिस्तान से मिलाने वाली शाहराह कराकरम की तामीर के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश किया। ये शुमाली पाकिस्तान की वादी गिलगित है। जो दुनिया के एक बड़े सिलसिला को काराकोरम में वाक़े और कुदरती हुस्न से माला माल है। यहीं दन्योर के मकाम पर एक ऐसी जगह भी है जो कुर्बानी, मेहनत और दोस्ती की एक लाजवाब दास्तान सुनाती है। ये है वो कब्रिस्तान जहां वो चीनी इंजीनियर्स और मजदूर अबदी नींद सो रहे हैं, जिन्होंने चीन के खुद इख्तियार इलाके सिंकियांग से पाकिस्तान को मिलाने वाली शाहराह काराकोरम की तामीर के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश किया। मेरा नाम अली अहमद जान है। मैं 1978 से यहाँ काम कर रहा हूँ। बाडर से लेके थाकोर पुल तक 613 किलोमीटर रोड है। ये बनाते वक्त 210 जख्मी हुए हैं, 200 मरे हैं। इनमें से 88 यादगार में दफन है, कोई पहाड़ के नीचे गए हैं, कोई दरिया में गए हैं। मिले लाशें 88 है। तो चाइना वाले कहते हैं कि चीन और पाकिस्तान के ऐसा है, ये दोनों मुल्कों के शहीद हैं। शाहराह काराकोरम की तामीर का आगाज़ 1960 की दिहाई में हुआ और 20 बरसों में दुनिया की बुलंद तरीन पक्की सड़कों में शुमार होने वाली ये शाहराह मुकम्मल हुई। ये कोई आम सड़क नहीं थी। इसकी तामीर जान जोखिम में डालने के मुतरादिफ थी। खतरनाक पहाड़, बर्फानी तौदे, लैंडस्लाइडिंग और सख्त मौसमी हालात, ये सब इस मंसूबे के रास्ते की रुकावट थे। लेकिन जब अज़्म हिम्मत शामिल हो तो कोई रुकावट इसे मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। इस कब्रिस्तान में मदफून इस बात के गवाह हैं कि जब कौमें मिलकर ख्वाब देखती हैं तो पहाड़ भी रास्ता देते हैं। उन्होंने अपने खून से गारा बना के दो मुल्कों में ताल्लुकात कराया है। इस वजह से ये हर वक्त हमारा सर का ताज है। इन्होंने जाने देकर हमारे मुल्क की जाने दे, इनकी खिदमत करना हमारा फर्ज बनता है। अली अहमद जान अपने एक और साथी अली मदद के साथ शुरू दिन से यहाँ खिदमत अंजाम देते रहे। इनसे जानते हैं कि बेआबो गया कब्रिस्तान सरसब्ज और देव कामत दरख्तों से आरास्ता कैसे हुआ और दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ती की एक यादगार बना। यहाँ कोई घास नहीं था। यहाँ सीमेंट का काम करते हुए तो पूरा कचरा था, इधर पत्थर था, रेत था। इन सबको बड़ा खड़े निकाला, इसके अंदर डाल दिया, बाहर मिट्टी डाल के बराबर किया। बाहर जाकर बेलचे से वो उसमें पौधा लाते हुए घास लगाया। इसके बाद 79 में फिर ये पौधा 6 इंच का नसवार के प्लास्टिक के अंदर डाल के, ये पौधा नहीं, ये मेरा बच्चे है। जिस तरह मैं अपने बच्चों की खिदमत कम किया, इनकी खिदमत हमने ज़्यादा किया है। 4 अप्रैल 1978 को ये कब्र तैयार हुआ तो उसी एक दिन में ला के 54 बंदों को दफनाया। ये नीचे वाला 2 खाना है, वहाँ पे 54 बंदों को दफनाया। इसके बाद कभी एक एक्सीडेंट होकर मर गया, कोई बीमार होकर मर गया, कोई ब्लास्टिंग में मर गया। इस तरीके से दफन करता गया। तो पहले ऐसा था 108 कब्रें बना कर रखा था, जो जैसा लाश आता है दफनाता गया। आखिरी तक ये 88 यादगार में दफन है, 20 खाली कब्रें हैं।
ہر سال 4 اپریل کو یہاں مدفون چینی باشندوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک تقریب کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں چین کے علاوہ پاکستان میں مقیم چینی باشندوں کی ایک قابل ذکر تعداد بھی شریک ہوتی ہے۔ اس برس چین اور پاکستان کے سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ کی مناسبت سے یہ تقریب زیادہ پروقار لیکن عقیدت سے منائی گئی۔ تقریب کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ شاہراہ قراقرم کی تعمیر میں شریک کیان نیانگ شینگ بھی یہاں موجود تھے، جنہوں نے جان سے جانے والے اپنے ساتھیوں کو بھرپور انداز میں خراج عقیدت پیش کیا۔ وہ دونوں ملکوں کی دوستی میں مزید مضبوطی، خاص طور پر چین پاکستان اقتصادی راہداری کے حوالے سے بہت پر امید دکھائی دیے۔ جب میں اس شاہراہ قراقرم پر چلا تو میں نے سوچا کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری میں پاکستان کے بہت سے دوستوں نے جوش و خروش سے اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ ہم عوامی جمہوریہ چین کے شہری اس بات کی گہری قدر کرتے ہیں۔ 88个都是他的儿子，他的奶奶。这位是湖南的，这位是安徽的，李兴义的儿媳妇。今天突然在网上和我不期而遇，找到了我，要我帮他烧一炷香。 میرا نام منظور حسین ہے اور میرے والد صاحب علی مدد 1978 سے 2010 تک اسی چینل یادگار کے اندر اپنے خدمات انجام دیتے ہوئے 33 سال انہوں نے اپنی خدمات انجام دیتے ہوئے وہ حاضر سروس تھے، وہ وفات ہو گئے۔ 2010 سے اب تک میں یہاں اپنی خدمات انجام دے رہا ہوں، اور 2017 میں مسٹر تھین صاحب نے ہمیں یہاں سے چائنا لے کے گیا اور اس میں ہمیں تقریباً 4 صوبوں میں اور 25 شہروں میں پورا گھمایا۔ تو وہ ایک ٹوٹلی ایک چکر ہی نہیں تھا، بلکہ یا کوئی ٹور ہی نہیں تھا، بلکہ یہاں جو دفن ہے ان کے ورثاء سے ہماری ملاقاتیں ہوئی، اور کچھ سمجھ لیں یہاں ان کے بیٹا یہاں دفن ہے تو ان کے والدہ سے ہماری وہاں ملاقات ہوئی، کسی کا والد ادھر دفن ہے تو اسی کا بیٹے سے ہمیں، اور کچھ ایسے لوگوں سے ہماری ملاقاتیں ہوئی جنہوں نے یہاں سے کام سے فارغ ہو کے واپس چلے گئے تھے۔ چائنیز وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تو یہاں نہیں ہیں، یا ہم بڑے عرصے بعد ہم یہاں آتے ہیں، لیکن آپ ہمارے پیاروں کے یہاں پہ خدمت کرتے ہیں تو اس وجہ سے ہم آپ سے بہت انتہائی خوشی محسوس کرتے ہیں۔ کبھی ان کے رشتہ دار آتے روتے روتے ہمیں بھی رلاتے ہیں، یہ وہ خود بھی روتے ہیں۔ کوئی اگر بتی جلاتا ہے، کوئی موم بتی جلاتا ہے، کوئی پھل فروٹ رکھتے ہیں، کوئی پیسے جلاتے ہیں، کوئی ان کے قیمتی کپڑے ہوتا ہے جیسا ان کا روح جیسے پسند کرتا تھا، ایسے چیزیں یہاں اگر یادگار میں ڈالتے ہیں۔ یہ ہمارا دونوں ملکوں کو محبت کرنے کے لیے، ترقی کرنے کے لیے، خوشی کرنے کے لیے ہمیں جان بھی جائے، ہم اس یادگار کو اہمیت ہم زیادہ دیتے ہیں۔ انشاءاللہ جب بھی کوئی ضرورت پڑے تو ہم جان دینے کے لیے دو ملکوں کی خوشی کے لیے ہم تیار ہیں۔ اس یادگار کے قریب ہی چائنا پاکستان یوتھ ایکسچینج کمیونٹی نامی تنظیم نے مقامی بچوں کے لیے چینی زبان سیکھنے کا ایک مرکز بھی قائم کر رکھا ہے، جو ان دونوں ملکوں کے درمیان رابطوں کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ شاہراہ قراقرم تعمیر کرنے والوں نے جو خواب دیکھا تھا، اس کی تعبیر اب پوری آب و تاب سے عیاں ہے۔ آج یہ شاہراہ چین پاکستان اقتصادی راہداری کا اہم حصہ ہے، جو خطے میں ترقی کے نئے دروازے کھول رہی ہے۔ دوستی اور قربانیوں کی بنیاد پر قائم مضبوط رابطہ، یہ سب چین اور پاکستان کے عوام میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور آگے بڑھنے کے عزم کی گواہی دیتے ہیں۔ یہ پاکستان ہے، پاکستان چائنا دوستی زندہ باد۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔
वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम चाइना टुडे में अब चलते हैं आज के आखिरी सेगमेंट चाइना ट्रैवल की जानिब। चीन में मवेशियों की परवरिश और खुराक के जदीद सिस्टम का आगाज कर दिया गया। छोटू नामी गाय जो अंदरून मंगोलिया की चरागाहों में पली बढ़ी। पुराने वक्त में गाय सिर्फ खाना पीना, चरना और कभी बोझ ढोने के काम आती थी। गाय के गले में चमकदार पट्टा, जैसे साथ रहने वाला छोटा सूरज। कई आदमियों का काम अब सिर्फ एक रोबोट करता है। कहीं ये रोबोट आहिस्ता आहिस्ता इंसानों की जगह तो नहीं ले रहे? तो जानिए चाइना ट्रैवल। मैं छोटो नामी गाय हूँ जो अंदरूनी मंगोलिया के चरागाह में पली बढ़ी। पुरानी गाय से सुना था कि हमारी जिंदगी बस चरना, खाना पीना और कभी बोझ ढोना हुआ करती थी, मगर अब मेरी जिंदगी यकसर बदल चुकी है। मेरे गले में चमकदार पटा है, जैसे साथ रहने वाला छोटा सूरज। निगहबान चाचाली मुझसे भी बेहतर मुझे समझते हैं। कमजोरी महसूस हो तो फौरन ताज़ा चारा लाते हैं। आराम चाहूँ तो खलल नहीं डालते। और सबसे हैरत अंगेज ये है कि जो काम पहले कई आदमी करते थे अब खुदकार तरीके से हो रहे हैं। मुझे शक है कि कहीं ये रोबोट आहिस्ता आहिस्ता हमारी जगह तो नहीं ले रहे। नहीं, मुझे ये जानना होगा। छोटो, तुम्हारा स्मार्टफोन तुम्हारी डिजिटल शनाख्त है ना? ये 24 घंटे तुम्हारी सिचुएशन को मॉनिटर कर रहा है, तुम्हारी जगाली की तादाद, ये सब कुछ, यहाँ तक कि तुम्हारा मूड को भी महसूस कर सकता है। ये सारा डेटा जमा करके सिस्टम को भेजा जाता है और चाचाली मोबाइल ऐप से हर गाय के बारे में सब कुछ जान लेते हैं। मसलन अगर तुमने 20 बार कम जगाली की है तो सिस्टम फौरन बता देता है कि तुम्हारा हाजमा दुरुस्त नहीं और चारे में तब्दीली जरूरी है। ओह, तुम्हें ये भी पता चल गया? शर्माने की जरूरत नहीं। खुदकार खुराक सिस्टम ने तुम्हारे खाने को दुरुस्त कर दिया है। तुम्हारे हाजमे का मसला हो जाएगा जल्दी से। यहाँ खुराक का निजाम न सिर्फ खुदकार है बल्कि हर गाय से मिलने वाले डेटा के मुताबिक उसकी खुराक तैयार करता है। इसकी दुरुस्तगी की शरह 98% है, जो इंसानों से कहीं ज्यादा है। दूध दोहने का पूरा अमल भी रोबोट करते हैं। वो गाय की शनाख्त करते हैं, सफाई, दूध के दोहने और जरासीम कशी का मुकम्मल अमल खुद करते हैं। दूध का हर कतरा डिजिटल फिंगरप्रिंट फराहम करता है और वक्त, दूध की सेहत और इसमें फैट का तनासुब सब कुछ रिकॉर्ड पर होता है। तो मुझसे हासिल शुदा दूध कहाँ जाता है? अरे छोटो, तुमसे हासिल करता दूध इस स्मार्ट फैक्ट्री में आता है और यहाँ हर रोज 7,000 टन दूध प्रोसेस होता है। ये दुनिया की सबसे तेज प्रोडक्शन लाइन्स में से एक है। एक घंटे में 40,000 पैक यानी हर सेकंड में 11। ये प्रोडक्शन लाइन दुनिया भर के अच्छे ऑटो आलात इस्तेमाल करती है। ये मशीनी हाथ 360 डिग्री लचकदार घुमाव के साथ काम करते हैं और खुदकार गाड़ियाँ कई टन वजनी सामान लेकर फिर रुकावटों से बचते हुए होशियारी से गुजरती हैं। वाह, मैंने कभी ना सोचा था कि मेरा दूध इतने लोगों के काम आ सकता है। मुझे बहुत फख्र हो रहा है। अरे छोटो, ये सिर्फ एक शुरुआत है। यहाँ 1000 से ज़ायद एल्गोरिथम मॉडल्स मौजूद हैं और चरागाह के निज़ाम से लेकर मार्केट तक हर शोबे का इहाता करते हैं। हम दूध की तरसील के मरहले में AI सिस्टम मुल्क भर में फैक्ट्रीज के प्रोडक्शन प्लान और हम दूध की जरूरियात का हकीकी वक्त में तज्जिया करता है और नकल हमल के रास्ते बेहतर बनाता है। सफाई 24 घंटे में 98% दुरुस्तगी से पहुँचती है। अब समझ आया, मैं अकेला एक बछड़ा नहीं बल्कि पूरे डिजिटल निजाम का हिस्सा हूँ। छोटो देखो, ये निजाम AliCloud, टेंसेंट समेत 8 मुख्तलिफ इदारों के साथ मिलकर इंटरनेशनल इंटेलिजेंस चेन इकोसिस्टम बना रहा है।
हा तो पुराना दौर अब वाकई पुराना हो गया। अब गाय की नई मुख्तसर तारीख में मैं हीरो हूँ। मैं फख्र से सबको बताऊंगी कि हमारा जमाना बदल चुका है। तुमसे हासिल करदा दूध का हर टुकड़ा टेक्नोलॉजी की बदौलत नए इम्कानात पा रहा है। तो चलो मैं अब एक खुश रहने वाली ज़हीन गाय बनकर सबके लिए बेहतरीन दूध दूंगी। गाय से हासिल होने वाले दूध की मुख्तसर तारीख अब एक नई तारीख बन रही है, क्योंकि टेक्नोलॉजी तारीख बदल रही है। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।